اپنے پیچھے ایسی نیک اولاد چھوڑ کے چلا گیا کہ
یہ مر جائے گا ختم ہو جائے گا اس کی اولاد اس کے لیے اس کی قبر پہ دعا کرے گی اور اس کی اولاد قرآن پڑھے گی نیک ہوگی اس کے پیچھے دعا کرے گی تو وہ عمل اس کے ثواب کو ملتا رہے صدقہ جاریہ کیا ہے صدقہ جاریہ یہ ہے مسجد بنا دی مدرسہ بنا دیا کوئی کنواں بنا دیا اب یہ تو مر جائے گا ختم ہو جائے گا اس کی ہڈیاں ختم ہو جائیں گی نام و نشان کٹ جائے گا لیکن اس کنویں سے کوئی پانی پیے گا مدرسے میں پڑھے گا قرآن پڑھے گا قرآن علم پڑھے گا تو اسے ثواب ہوتا رہے صدقہ جاریہ کے ایک واقعے کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت سلیمان بن زکی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے اللہ کے ولی تھے بہت بڑے تاجر تھے یہ ہر سال حج کرنے جایا کرتے تھے ایک دفعہ یہ حج کرنے کے لیے چلے گئے اپنے ساتھ قافلہ بھی لے کے چلے گئے اپنی بستی سے چلے بغداد میں آئے اور بغداد میں قافلہ رکا وہاں لوگوں نے کہا کہ ہم ضروریات کا سامان خریدتے ہیں سلیمان بن زکی رحمۃ اللہ علیہ بھی اپنی ضروریات کا سامان لینے کے لیے بغداد کی گلیوں میں جانے لگے دیکھا کہ بغداد کی گلیوں میں ایک مردہ جانور پڑا ہے اور کتے اسے نوچ رہے ہیں کبے اسے نوچ رہے ہیں حضرت سلمان بن ربیع رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا کہ اس جانور ہے بدبو تافت اٹھ رہا ہے کتے نوچ رہے ہیں کبے نوچ رہے ہیں اس کے گوشت کو دیکھا ایک برقعے کی عورت آئی اپنے چہرے کو چھپایا ہوا تھا اور دوڑتی ہوئی آئی اور فوراً اس نے اس کا جانور سے گوشت کاٹا اپنے برتن میں ڈالا اور دوڑ کے چلی گئی سلیمان بن ربیع کہتے ہیں کہ میرے قدموں سے زمین نکل گئی مجھے حج بھول گیا مجھے اپنے دوست بھول گئے مجھے سارا سامان بھول گیا کہ یہ عورت کیا کر رہی ہے مردہ جانور کا جو ہے گوشت لے کے جا رہی ہے سلیمان بن ربیع کہتے ہیں اس کے پیچھے چلا گیا جاتے جاتے وہ ایک جھونپڑی میں چلی گئی میں دروازے کے باہر کھڑا دیکھ رہا تھا کہ عورت کیا کرتی ہے اس گوشت کی دیکھا اس عورت نے گوشت کو دھویا اور ہانڈیاں میں ڈالنا تب ابالنا شروع کر سلیمان بن ربیع کہتے ہیں کہ میری مجھ سے برداشت نہ ہوا میں نے اس عورت کو باہر سے سوال کیا اور میں نے اونچی آواز سے کہا عورت تجھے شرم نہیں آتی ایک مردہ جانور کا گوشت آپ پکا رہے ہیں تمہیں شرم نہیں آتی اس عورت نے اندر سے کہا شرم تمہیں نہیں آتی ہے شرم مجھے نہیں آتی ہے شرم تمہیں نہیں آتی اس عورت نے کہا میں سید زادی ہوں میں آل رسول میں سے ہوں آج 10 دن ہو گئے ہیں ہم نے کچھ نہیں کھایا اور میرے شوہر فوت ہو گئے ہیں میری 4 جوان لڑکیاں ہیں میں سب کا جاری کی بات کر رہا ہوں آج جو بچے پڑھ رہے ہیں آج ہی جو مدرسے میں پڑھایا جا رہا ہے اگر تم مدرسے کے ساتھ تعاون کرو گے مدرسہ بناؤ گے علم والوں کے ساتھ مستقبل جوڑو گے تو تمہیں بھی کل قیامت کی صبح تک تمہاری نیکیاں لکھی جائیں گی تو سلیمان بن ربیع کہتے ہیں کہ میں عورت سے کہا تم صبر کرو میں واپس بغداد آیا اور میں نے اپنے قافلے والوں سے کہا کہ میں نے حج میں نہیں جانا اور میں نے اپنے جو میرے پیسے تھے اس سے میں نے سامان خریدا ایک گھوڑا خریدا اور سامان لاد کر میں نے اس عورت کے گھر میں پھینک دیا اس کو دے دیا اور عورت کا سامان دے کر میں واپس آیا اور میں نے کہا کہ اب میں نے حج میں نہیں جانا قافلے والے چلے گئے تھے میں نے قافلے والوں سے کہا تم حج پہ جاؤ میں حج میں نہیں جاتا قافلے والوں میں میرا ایک بھائی بھی تھا کہنے لگے میرے بھائی نے کہا کہ بھائی سلیمان حج کی باری جو ہے بار بار نہیں آتی لیکن میرے دل میں میں نے وہ معذرہ دیکھ لیا تھا اس عورت کی سختی میں نے دیکھ لی تھی عورت کی فقر و فاقے کو میں نے دیکھ لیا تھا میں نے وہ سامان دیا اور میں نے یہ ارادہ کیا کہ میں 3 مہینے تک جب تک یہ قافلہ حج کر کے واپس نہیں آئے گا میں گھر کو نہیں جاؤں گا اور ان 3 مہینوں میں سلیمان بن ربیع کہتے ہیں میرے پاس خرچہ نہیں ہوتا تھا میں مزدوری کرتا 2-3 دن مزدوری کر کے میں خرچہ جا کر اس سے زیادہ عورتوں کو عورت کو دے گیا تھا تو جب قافلے والے حج کو چلے گئے 3-4 مہینے کے بعد جب وہ حج کرنے آئے حج کر کے واپس آئے تو میں نے انہیں مبارکباد دی میں نے کہا تمہیں مبارک ہو کہ تم حج کر کے آئے ہو ان کے قافلے کا جو امیر تھا اس نے کہا سلیمان کیا بات کر رہے ہو ہم بھی حج کر رہے تھے تو آپ بھی ساتھ تھے آپ بھی حج میں تو ساتھ تھے امیر نے سارے لوگوں کو بلایا اور بلا کر کہا کہ بھائی ہم صفا مروہ پہ چکر لگا رہے تھے کیا سلیمان بن ربیع ساتھ نہیں تھے ہم کعبۃ اللہ کے چکر لگا رہے تھے ہم رمی جمرا کر رہے تھے بتاؤ سلیمان ساتھ نہیں تھے سب نے کہا بھائی سلیمان تو نے بھی حج کیا ہمارے ساتھ سلیمان کہتے ہیں اتنے دیر میں مجھے نیند آ گئی جب نیند آ گئی تو خواب میں نبی کی زیارت ہو نبی نے کہا سلیمان تو نے میری بیٹی کی عزت رکھی میرے چشم و چراغ کی عزت رکھی آلِ حرم کی عزت